زمانہ بھی، شہنشاہ غزل ہے یہ استاد زمانہ بھی، قلم محبوب ہے ان کا ادب ان کا افسانہ بھی، سنے جب لوگ ان کو تو وہ اکثر جھوم جاتے ہیں، سنے جب لوگ ان کو تو وہ اکثر جھوم جاتے ہیں، وہ کردار جس کے لفظ دل میں گنگناتے ہیں، بہت بھرپور تالیوں میں ہم ان کو بلاتے ہیں، ہمیں عباس صاحب شعر اب اپنے سناتے ہیں۔ عباس صاحب صاحب شاعری کے حوالے سے اس کا ایک شعر ہے کہ سکوت دہر رگوں تک اتر گیا ہوتا، اگر میں شعر نہ کہتا تو مر گیا، وہ بھی عذاب ہجر سے میں نے گزر کیا، شب کی بجائے میر کا مصرع بسر کیا، میں بے وفا ہوں مجھ کو گریبان سے پکڑ، اور مجھ سے پوچھ میں نے تیرا غم کدھر کیا۔ دہائی دیتا رہے جو دہائی دیتا ہے، دہائی دیتا رہے جو دہائی دیتا ہے، کہ بادشاہ کو اونچا سنائی دیتا ہے، دہائی دیتا رہے جو دہائی دیتا ہے، کہ بادشاہ کو اونچا سنائی دیتا ہے۔ تو اس سے مانگ رہا ہے فقط غزل کی بھیک، تو اس سے مانگ رہا ہے فقط غزل کی بھیک، خدا تو ملک سخن کی خدائی دیتا ہے۔ کیا بات ہے، مانگ رہا ہے فقط غزل کی بھیک، خدا تو ملک سخن کی خدائی دیتا ہے۔ ہم اس لیے بھی تجھے بولنے سے روکتے ہیں، ہم اس لیے بھی تجھے بولنے سے روکتے ہیں، تو چپ رہے تو زیادہ سنائی دیتا ہے، ہم اس لیے بھی تجھے بولنے سے روکتے ہیں، چپ رہے تو زیادہ سنائی دیتا ہے۔ گزر چکا ہے کم و بیش عرصہ ہستی، گزر چکا ہے کم و بیش عرصہ ہستی، کہیں کہیں کوئی لمحہ دکھائی دیتا ہے، کہیں کہیں کوئی لمحہ دکھائی دیتا ہے، جواب دیتی ہے میری تمام باتوں کا، کہ ماں کو قبر کے اندر سنائی دیتا ہے، جواب دیتی ہے میری تمام باتوں کا، کہ ماں کو قبر کے اندر سنائی دیتا ہے۔ مرغابیوں کی نقل مکانی میں ہم بھی تھے، مرغابیوں کی نقل مکانی میں ہم بھی تھے، گولی چلی تو جھیل کے پانی میں ہم بھی تھے۔ مرغابیوں کی نقل مکانی میں ہم بھی تھے، گولی چلی تو جھیل کے پانی میں ہم بھی تھے، پھر اپنا ہو گیا تھا مصنف سے اختلاف، پھر اپنا ہو گیا تھا مصنف سے اختلاف، کچھ دیر کے لیے تو کہانی میں ہم بھی تھے، کچھ
دیر تک کچھ دیر کے لیے تو کہانی میں ہم بھی تھے، بچوں کو تاک جھانک سے ہم منع کیوں کریں؟ بچوں کو تاک جھانک سے ہم منع کیوں کریں؟ اتنے برے تو اپنی جوانی میں ہم بھی تھے، بچوں کو تاک جھانک سے ہم منع کیوں کریں؟ اتنے برے تو اپنی جوانی میں ہم بھی تھے، کیا ضروری ہے محبت میں تماشا ہونا، کیا ضروری ہے محبت میں تماشا ہونا، جس سے ملنا ہی نہیں اس سے جدا کیا ہونا، کیا ضروری ہے محبت میں تماشا ہونا، جس سے ملنا ہی نہیں اس سے جدا کیا ہونا، یہ سنیے کہ تیرا سورج کے قبیلے سے تعلق تو نہیں، تیرا سورج کے قبیلے سے تعلق تو نہیں، یہ کہاں سے تجھے آیا ہے سبھی کا ہونا، تیرا سورج کے قبیلے سے تعلق تو نہیں، یہ کہاں سے تجھے آیا ہے سبھی کا ہونا، تو نے آنے میں بہت دیر لگا دی ورنہ، تو نے آنے میں بہت دیر لگا دی ورنہ، میں نہیں چاہتا تھا ہجر میں بوڑھا ہوں، سب کی یہی خواہش ہے، واہ واہ آنے میں بہت دیر لگا دی، میں نہیں چاہتا تھا ہجر میں بوڑھا ہونا، کیا تماشا ہے کہ سب مجھ کو برا کہتے ہیں، کیا تماشا ہے کہ سب مجھ کو برا کہتے ہیں، اور سب چاہتے ہیں میری طرح کا ہونا، کیا تماشا ہے کہ سب مجھ کو برا کہتے ہیں اور سب چاہتے ہیں میری طرح کا ہونا، شجر سمجھ کے میرا احترام کرتے ہیں، شجر سمجھ کے میرا احترام کرتے ہیں، پرندے رات کو مجھ میں قیام کرتے ہیں، شجر سمجھ کے میرا احترام کرتے ہیں، پرندے رات کو مجھ میں قیام کرتے ہیں، دیکھیے کہ اگر کبھی مجھے موجودگاں سے فرصت ہو، اگر کبھی مجھے موجودگاں سے فرصت ہو تو رفتگاں میری نیندیں حرام کرتے ہیں، اگر کبھی مجھے موجودگاں سے فرصت ہو تو رفتگاں میری نیندیں حرام کرتے ہیں، ابھی تو گھر میں نہ بیٹھے کہو بزرگوں سے، ابھی تو گھر میں نہ بیٹھے کہو بزرگوں سے، ابھی تو شہر کے بچے سلام کرتے ہیں، ابھی تو شہر کے بچے سلام کرتے ہیں، دیکھیے دنیا میں جو میں شیر کی تاثیر سے پہنچا، دنیا میں جو میں شیر کی تاثیر سے پہنچا،
یہ فیض مجھے سلسلہ میر سے پہنچا، یہ فیض مجھے سلسلہ میر سے پہنچا، یہ جائے ملاقات پہ مانوس سی خوشبو، یہ جائے ملاقات پہ مانوس سی خوشبو، افسوس کہ میں آج بھی تاخیر سے پہنچا، یہ جائے ملاقات پہ مانوس سی خوشبو، افسوس کہ میں آج بھی تاخیر سے پہنچا، یہ عشق تو رستے میں مجھے چھوڑ گیا تھا، یہ عشق تو رستے میں مجھے چھوڑ گیا تھا، تجھ تک میں کسی اور ہی تدبیر سے پہنچا، یہ عشق تو رستے میں مجھے چھوڑ گیا تھا، تجھ تک میں کسی اور ہی تدبیر سے پہنچا، ہم وقت مقرر پہ پہنچ تو گئے لیکن، ہم وقت مقرر پہ پہنچ تو گئے لیکن، تو پاؤں سے میں پاؤں کی زنجیر سے پہنچا، ہم وقت مقرر پہ پہنچ تو گئے لیکن، تو پاؤں سے میں پاؤں کی زنجیر سے پہنچا، سلا ملا کسی پتھر پہ کام کرتے ہوئے، سلا ملا کسی پتھر پہ کام کرتے ہوئے، کہ ہو گئی ہے غزل اس کو رام کرتے ہوئے، سلا ملا کسی پتھر پہ کام کرتے ہوئے، کہ ہو گئی ہے غزل اس کو رام کرتے ہوئے، کہیں وہ پوچھ نہ لے مجھ سے تیرے بارے میں، کہیں وہ پوچھ نہ لے مجھ سے تیرے بارے میں، میں ڈر رہا ہوں شجر کو سلام کرتے ہوئے، کہیں وہ پوچھ نہ لے مجھ سے تیرے بارے میں، میں ڈر رہا ہوں شجر کو سلام کرتے ہوئے، اچھے دیکھے میرے خدا انہیں فردوس میں جگہ دے رہا، میرے خدا انہیں فردوس میں جگہ دینا، جو مر گئے میرا جینا حرام کرتے ہوئے، میرا جینا حرام کرتے ہوئے، میرے خدا انہیں فردوس میں جگہ دینا، جو مر گئے میرا جینا حرام کرتے ہوئے، یہ دھوپ ہجر کی ہم رنگ انتقام نہ ہو، خدا کرے کہ تیرے بعد کوئی شام نہ ہو، یہ دھوپ ہجر کی ہم رنگ انتقام نہ ہو، خدا کرے کہ تیرے بعد کوئی شام نہ ہو، یہ لوگ نوکری پیشہ ہیں اور چاہتے ہیں، یہ لوگ نوکری پیشہ ہیں اور چاہتے ہیں، سوائے عشق نے اور کوئی کام نہ ہو، سوائے عشق نے اور کوئی کام نہ ہو، اچھا دیکھیے یہ شرط رکھی گئی تخت پر بٹھاتے ہوئے، یہ شرط رکھی گئی تخت پر بٹھاتے ہوئے، کہ بادشاہ کسی اور کا غلام نہ ہو، یہ شرط رکھی گئی تخت پر بٹھاتے ہوئے،
کہ بادشاہ کسی اور کا غلام نہ ہو، انہیں بتاؤ کہ عزت خدا کے ہاتھ میں ہے، انہیں بتاؤ کہ عزت خدا کے ہاتھ میں ہے، جو چاہتے ہیں کہ تابش کا احترام نہ ہو، جو چاہتے ہیں کہ تابش کا احترام. اب اتنا مزاج غمِ یار کون ہے، اب اتنا مزاج غمِ یار کون ہے، میری طرح کا اور طرح دار کون ہے، میری طرح کا اور طرح دار کون ہے، تاریخ ہے تو وہ بھی تمہاری لکھی ہوئی، تاریخ ہے تو وہ بھی تمہاری لکھی ہوئی، اب تم بتاؤ گے امانت دار کون ہے، تاریخ ہے تو وہ بھی تمہاری لکھی ہوئی، تم بتاؤ گے، اب تم بتاؤ گے ہمیں غدار کون ہے، اندازہ مت لگائیے بس بیٹھ جائیے، اندازہ مت لگائیے بس بیٹھ جائیے، خوشبو بتائے گی پسے دیوار کون ہے، اندازہ مت لگائیے بس بیٹھ جائیے، خوشبو بتائے گی پسے دیوار کون ہے، پسے دیوار کون ہے، یہ تو بتائے گا تیرے قابل کوئی نہیں، یہ میں بتاؤں گا میرا معیار کون ہے، یہ تو بتائے گا تیرے قابل کوئی نہیں، یہ میں بتاؤں گا میرا معیار کون ہے، یہ وہم میرے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے، کیا غزل ہے بابا، یہ وہم میرے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے، کہیں خدا ہی نہ ہو جو خدا بنا ہوا ہے، یہ وہم میرے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے، کہیں خدا ہی نہ ہو جو خدا بنا ہوا ہے، زمانے اس کو اگر توڑنا ضروری ہو، زمانے اس کو اگر توڑنا ضروری ہو، یہ دیکھ لینا میرے ہاتھ کا بنا ہوا ہے، زمانے اس کو اگر توڑنا ضروری ہو، یہ دیکھ لینا میرے ہاتھ کا بنا ہوا ہے، میں اس لیے نکل آیا ہوں دشت غم کی طرف، میں اس لیے نکل آیا ہوں دشت غم کی طرف، مجھے لگا تھا ادھر راستہ بنا ہوا ہے، مجھے لگا تھا ادھر راستہ بنا ہوا ہے، ہمارے دل میں مرمت کے بعد آئیے گا تمہیں لگے گا یہ بالکل نیا بنا ہوا ہے، ہمارے دل میں مرمت کے بعد آئیے گا تمہیں لگے گا یہ بالکل نیا بنا ہوا ہے، یار وہ بات ہو چکی ہے، یہ جو تم سے مجھے محبت ہے، چلے میں بعد میں کسی سنا دیتا ہوں، ایک بجتے ہی دوسرا لایا، میر صاحب کی زمین میں جو شعر پیش کر رہا ہوں، ایک بجتے ہی دوسرا لایا، میں چراغوں کا سلسلہ لایا، سخت ویران تھا یہ باغ سخن، سخت ویران تھا یہ باغ سخن، میں یہاں موسم دعا لایا، میں یہاں موسم دعا لایا، لوگ مجنوں کا اتنا پوچھتے تھے، میں اسے دشت سے بلا لایا،
لوگ مجنوں کا اتنا پوچھتے تھے میں اسے دشت سے بلا لایا. نوکری پر گیا تھا دل مزدور, شام کو تہمتیں کما لایا. نوکری پر گیا تھا دل مزدور, شام کو تہمتیں کما لایا. تیری تلوار کیوں نہیں اپنی, تیری تلوار کیوں نہیں اپنی, میں تو اپنا ہی حوصلہ لایا. تیری تلوار کیوں نہیں اپنی, میں تو اپنا ہی حوصلہ لایا. تم ہی آئے نہ صلح کی جانب, تم ہی آئے نہ صلح کی جانب, جبکہ میں بیچ میں خدا لایا. تم ہی آئے نہ صلح کی جانب, جبکہ میں بیچ میں خدا لایا. اب نظر انداز ہونے کی بھی آسانی نہیں, اب نظر انداز ہونے کی بھی آسانی نہیں. کون سی جا ہے جہاں میں زیر نگرانی نہیں, اب نظر انداز ہونے کی بھی آسانی نہیں. کون سی جا ہے جہاں میں زیر نگرانی نہیں. رہ رہی ہے میرے ساتھ اور جانی پہچانی نہیں, رہ رہی ہے میرے ساتھ اور جانی پہچانی نہیں. گھر میں ویرانی ہے لیکن گھر کی ویرانی نہیں. رہ رہی ہے میرے ساتھ اور جانی پہچانی نہیں. گھر میں ویرانی ہے لیکن گھر کی ویرانی نہیں. دیکھیں کہ بات کر اے خوبصورت شخص کوئی بات کر, بات کر اے خوبصورت شخص کوئی بات کر, اور ثابت کر تجھے کوئی پریشانی. بات کر اے خوبصورت شخص کوئی بات کر, اور ثابت کر تجھے کوئی پریشانی نہیں. پوچھنا یہ ہے کہ ان تہمت گران شہر کو, پوچھنا یہ ہے کہ ان تہمت گران شہر کو, شرم تو آئی نہیں کیا موت بھی آنی نہیں. پوچھنا یہ ہے کہ ان تہمت گران شہر کو, شرم تو آئی نہیں کیا موت بھی آنی نہیں. وہ اگر دیوار سے کہہ دے کہ ہٹ, ہٹ جائے گی. وہ اگر دیوار سے کہہ دے کہ ہٹ, ہٹ جائے گی. اب جو ہے زندان میں وہ عام زندانی نہیں. وہ اگر دیوار سے کہہ دے کہ ہٹ, ہٹ جائے گی. اب جو ہے زندان میں وہ عام زندانی نہیں. بس آخر میں تین چار شعر اور سن لیجیے. میرے آثار معطل نہیں ہونے دیں گے, میرے آثار معطل نہیں ہونے دیں گے, یہ پرندے مجھے پاگل نہیں ہونے دیں گے, یہ پرندے مجھے پاگل نہیں ہونے دیں گے. تو خدا ہونے کی کوشش تو کرے گا لیکن, تو خدا ہونے کی کوشش تو کرے گا لیکن, ہم تجھے آنکھ سے اوجھل نہیں ہونے دیں گے, ہم تجھے آنکھ سے اوجھل نہیں ہونے دیں گے. یار ایک بار پرندوں کو حکومت دے دو, یہ کسی شہر کو مقتل نہیں ہونے دیں یار ایک بار پرندوں کو حکومت دے دو, یہ کسی شہر کو مقتل نہیں ہونے دیں گے.
یہ جو چہرے ہیں یہاں چاند سے چہرے تابش، یہ میرا عشق مکمل نہیں ہوا. بہت شکریہ. یہاں پر آپ لوگوں کو شاید علم ہے کہ ہمارے شہر کی سب سے بڑی ادبی شخصیت